امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پیارے جب بھی گھر میں داخل ہو کر کہہ لیا کر السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ ایک بار مجھ پر درود شریف پڑھ لیا کر اور ایک بار سورۃ اخلاص شریف کی تلاوت کر لیا کر صحابی رسول فرماتے ہیں میں نے وظیفہ شروع کر دیا چند روز کے بعد پھر جب میں آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہوا امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا پیارے بتاؤ اب کیسے معاملات جا رہے ہیں میں نے عرض کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب سے آپ کو بتایا ہوا وظیفہ میں نے شروع کیا ہے رب العالمین اس کی برکت سے اتنا نوازا ہے خود بھی کھاتا ہوں اور پڑوسیوں کو بھی کھلاتا ہوں بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ صمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد اللہ کے پاک ناموں کا ذکر ہوگا تمام دوست تمام بچے مل کر پڑھیں یا باقی انت الباقی یا باقی انت الباقی یا باقی انت الباقی یا باقی یا باقی انت الباقی یا باقی انت الباقی یا باقی انت الباقی یا باقی اپنے بندوں پر کرم کر یا الہ العالمین چور ہے زخموں میں یکسر یا الہ العالمین یا باقی انت الباقی یا باقی انت الباقی یا شافی انت الشافی یا شافی انت الشافی یا شافی انت الشافی یا شافی مشکل انکر شے مشکل کشا کے واسطے کربلا رد شہید کربلا کے واسطے یا شافی انت الشافی یا شافی انت الشافی یا شافی انت الشافی یا شافی انت الشافی یا کافی انت الکافی یا کافی انت الکافی یا کافی انت الکافی یا کافی انت الکافی یا رسول اللہ انظر حالنا یا حبیب اللہ اسمع قالنا اننی فی بحر غم مغرق خذ یدی ساحلنا اشکالنا یا رسول اللہ انظر
حالنا يا حبيب الله اسمع. إنني في بحر أم مغرق خذ يدي سائل لنا أشقالنا. يا حبيب الإله خذ بيدي ما لعجزي سواك مستندي. يا حبيب الإله خذ بيدي ما لعجزي سواك مستندي. فسهل يا إلهي كل صعب بحرمة سيد الأبرار سهل. فسهل يا إلهي كل صعب بحرمة سيد الأبرار سهل. يا صديق يا عمر يا عثمان يا هدر دفع شرق خير بر. يا شبير يا شفر يا صديق يا عمر يا عثمان يا هدر دفع شرق خير بر. يا شبير يا شفر يا صديق يا عمر يا عثمان يا هدر دفع شرق خير بر. يا شبير يا شفر يا حضرت سلطان شيخ سيد شاه عبد القادر جيلاني شيئا لله المدى. يا حضرت سلطان شيخ سيد شاه عبد القادر جيلاني شيئا لله المدى. ما محتاج تو حاجت روا المدد يا غوث اعظم سيدا. ما محتاج تو حاجت روا المدد يا غوث اعظم سيدا. مشکلات بے عدد دارے نما المدد یا غوث اعظم پیر ما. مشکلات بے عدد دارے نما المدد یا غوث اعظم پیر ما. يا حضر الشيخ محي الدين مشكل كشا بالخير. يا حضر الشيخ محي الدين مشكل كشا بالخير. يا حضر الشيخ محي الدين مشكل كشا بالخير. امدادكم امدادكم از بندگان آزاد کن. در دین و دنیا شاد کن یا غوث اعظم دستگیر. امدادکن امدادکن از بندگان آزاد کن. در دین و دنیا شاد
داد کن از بنده غم یه دل یه جیگر ہے یہ از بلده آزاد کن دردی دنیا شاد کن یا موسی آدم دستگی یا حضرت موسی اتنا بیمن اللہ تعالی یا حضرت موسی اتنا بیمن اللہ تعالی خود یدی آشار جینا خود یدی شیئن لیلہ انت نور نحمدی خود یدی آشار جینا خود یدی انت نور نحمدی خود یدی یا شاہدی نام خود یدی شیئن لیلہ آت نور نحمدی آخری سیغہ جو دشمنوں کے زیرونی کا سیغہ ہے ہم نے یہ ورد اس نیت سے پڑھنا ہے یا رب العالمین ہم سب کو نفس اور شیطان پر غلبہ عطا فرما بسم اللہ الرحمن الرحیم تو فیر حضرت دستگیر دشمن ویزے تو فیر حضرت دستگیر دشمن ویزے اب سورت یاسین شریف کی تلاوت ہوگی تمام عوام خاموشی سے سماعت فرمائیں کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو میرا امتی سورت یاسین کو صبح کے وقت تلاوت کرے گا رب العالمین اس کی برکت سے اس کی تمام حاجتوں کو پورا فرمائے گا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم یاسین والقرآن الحکیم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكلموهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن
أزال بالشيء منكم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقضون. إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون. وإن كل لما جميع لدينا محضرون. وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون. وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون. سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون. وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون. والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم. والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم. لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون. وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون. وخلقنا لهم من مثله ما يركبون. وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون. إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين. وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أن خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون صدق الله العلي العظيم.
حسین عروس تشریف پڑھا جائے گا تمام بچے تمام دوست مل کر پڑھیں یا شاہ جیلا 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 سقار حبك سديمي صاري فكنت لخضرتي نقلي تعالي سعد وغشت لنومي في كوس فهمت بسكرتي بين الموالي فقلت لسائل الأقطاب نموا بحالي وادخلوا أنتم رجالي وهموا واشربوا أنتم جنودي فساق القوم بالوافي المنالي شربتم فضلتي من بعد سكري ولا نلتم ألوف باتصالي مقام عمر لا جمع ولكن مقامي فوقكم ما زال عالي أنا في حضرة التقريب وقتي يسرفني وحسبي ذو الجلال أنا الباغي وأشرف كل شيء ومن ذا في الرجالي أعطي مثالي كساري خلاطا بطراز يخلي وتوجني في تجار الكمال وأطلعني على سر قديم وقلدني وأعطاني سبالي وولاني على الأقطاب جمع الحكم نافذ في كل حال فلو ألقيت سري في بحار لصار الكل غورا في الزوال ولو ألقيت سري في جبال لدقت واختفت بين الرمال ولو ألقيت سري فوق نار لخمدت واختفت من سر حالي ولو ألقيت سري فوق ميت لقام بقدرة المولى تعالي فما منا شهور أو دهون تمر وتلقى إلا تالي يا شاه جيلا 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 وتخبرني بما يأتي ويجري وتعلمني فأتصل عن جدالي أريدي إمتي واشرح وغني وافعل ما تشاء فالاسم عالي أريدي لا تخف الله ربي أعطاني رفعة نلت المنالي تبولي بالسماء والأرض دكت وشاء بص سعدت قد بدالي بلاد الله ملكي تحت أمي ووقتي قلب قلبي قد سفالي وغفوتي قبل قلبي قد صفاني نذرت إلى بلاد الله جمعا كخارج الذين على حكم اتصالي درست علم حتى سرت قطبا ونلت السعد من مولى الموالي فمن في الأولياء الله مثلي ومن في العلم والتسريف حالي رجالي في حواجرهم صيام وفي سلم الليالي كالعالي وكل ولي له قدم واني على قدم النبي بدر الكمال نبي هاشمي مكي حجازي هو جدي به نلت الموالي اريد لا تخف واشد فاني هزوم قاتل عند القتال انا الجيري مقتدي الدين اسمي واعلامي على راس الجبال انا الحسني والمقضى مقامي واقضامي على عنق الرجال وعبد القادر المشهور اسمي عبد القادر المشهور اسمي عبد القادر المشهور اسمي وجدي صاحب العين الكمال تقبلني ولا ترد سؤالي أغثني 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 سيدي انظر بحالي يا شاه جيلا يا شاه جيلا يا شاه جيلا يا شاه جيلا اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد بعد الجود والكرم وعليه وبارك وسلم الله کے پاک ناموں کا ذکر ہوگا تمام دوست دل کی طرف توجہ کرتے ہوئے اللہ کے پاک ناموں کا ذکر کریں بسم اللہ الرحمن الرحیم یا رحمان یا اللہ یا رحمان یا اللہ یا رحمان یا اللہ یا رحمان یا اللہ
يا ستار يا الله يا ستار يا الله يا ستار يا الله يا ستار يا الله يا سلام يا الله يا نور نور بدن نور والله پھر چاہے دلن پھول مانگے نہ کبھی عطر نہ پھر چاہے دلن پھول لب پھول دہن پھول دکن پھول بدن پھول اور کیا بات رضا اس چمنی سان قدم کی کیا بات رضا اس چمنستان کرم کی زہرا ہے کلی جس نے حسین اور حسن پھول زہرا ہے کلی جس نے حسین اور حسن پھول چند چار شہید اہل سنت رحمت اللہ علیہ کے دن کا آشار کا دن ہے ان کی منقبت کے چند اشعار جو میرے استاد محترم مولانا محمد عبد القادری رحمت اللہ نے لکھے ہیں کہ حسن کا رنگ رواں کون ہے عبد القادر حسن کا رنگ رواں کون ہے عبد عشق کی موج تپا کون ہے عبد القادر عشق کی موج تپا کون ہے عبد القادر اور جان دے کر ہے ملی کس کو حیات ابدی جان دے کر کس کو حیات ابدی رونق بزم جہاں کون ہے عبد القادر رونق بزم جہاں کون ہے عبد القادر اور ڈگمگائے نہ قدم کس کے حضور میں غم میں ڈگمگائے نہ قدم کس کے حضور میں غم میں عزم کا کوہ گرا کون ہے عبد القادر عزم کا کوہ گرا کون ہے عبد القادر اور کس کا ہے نام کس کا پیغام ہوا وجہ پروگے ایمان کس کا پیغام ہوا وجہ پروگے ایمان ہاں صداقت کی زبان کون ہے عبد القادر ہاں صداقت کی زبان کون ہے عبد القادر اور کس کی یاد میں ہے میرے قلب میں پنہا افضل کس کی یاد میں ہے میرے قلب میں پنہا افضل
ہے عبد القادر میرے شعروں میں آیا کون ہے عبد القادر یا سیدی یا رسول اللہ وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله بعد الحمد والصلاة علي بكار أساتذة الكرام عزيز طلبة مهمانان الكرامي أحباب جي بكار حضرت شريف آل سنة عليه الرحمة 27 مارچ 1927 کو آپ کی ولادت ہے آپ کے دادا جان مفتی عبد الرحیم صاحب احمد آباد کے میزبان بھی ہیں اور آپ کے خلیفہ بھی ہیں علامہ عبد القادر شہید علیہ الرحمہ کی 3 نسلیں یعنی آپ عالم ہیں آپ کے والد گرامی بھی عالم ہیں آپ کے دادا بھی عالم ساری تعلیمات دنیاوی آپ نے جب مکمل کی 1946 میں مولانا منظور سنبھلی سے جو مناظرہ ہوا حضرت محدث اعظم پاکستان علیہ رحمہ کا تو اس وقت ایک شعرہ تھا حضرت محدث اعظم پاکستان علیہ رحمہ کا تمام علماء آئمہ خلاصہ پیش کر رہے ہیں فاضل بریلوی علیہ رحمہ تو ہر دور میں علماء حقہ کے حاسدین ہوئے ہیں اگر میں تاریخ پڑھوں تو سیدنا امام مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دونوں شولڈر توڑ کے آپ کو منہ مبارک پہ سیاہی لگا کے گدے پہ سوار کر کے آپ کو مدینہ میں پھرایا گیا ہے تو آپ نے اس وقت فرمایا جو جانتے ہیں سو جانتے ہیں ہدایت پیدا بزم ہدایت پہ لاکھوں سلام علیکم السلام علیکم دعا سے پہلے میں آپ تمام حضرات کا مشکور ہوں کہ آپ عرس شہید اہل سنت پر تشریف لائے اللہ کریم آپ کا یہاں آنا یہاں مل بیٹھنا اور تلاوت کلام پاک سے لے کر بیان تک سننا اپنی بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نحن عباد محمد صلی اللہ علیہ وسلم یا اللہ یا رحمان الدنیا تیری عطا سے تیری توفیق سے تیری دی ہوئی زندگی سے ہم سب نے مل کر صبح سے لے کر اب تک جو ذکر خیر کیا ہے اور یہ جو نعمتیں تیار کی گئی ہیں ذکر خیر میں اگر کوئی کوتاہی ہو گئی ہو غلطی ہو گئی ہو پڑھنے میں تلفظ کی ادائیگی میں زیر زبر شکمت لفظوں کی ادائیگی میں کوئی غلطی ہو گئی ہو تو اسے معاف فرما دینا یا اللہ جو صحیح پڑھا گیا ہے اس کا ثواب جو تو نے اپنے فضل و کرم سے عطا فرمایا اس کا ثواب آقا نامدار مدینے کے تائیدار دو عالم کے مختار سب اثرہ کے دولہ جناب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں پناہ میں قدیتاً توفتاً نظرانتاً عقیدتاً پیش کرتے ہیں سرکار کی شان کے مطابق انہیں اس کا ثواب عطا فرما سرکار کے وسیلہ جلیل حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر 1,00,000 قوم پہ جتنے بھی پیغمبر اور رسول اس دنیا میں تشریف لائے سرکار کے والدین کریمین سرکار کی ازواج مطہرات سرکار کے اہل بیت خلفائے راشدین اشرف مبشرہ سرکار کے لاڈلے چچا سیدنا امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفۃ الرسول حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفۃ الرسول حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفۃ الرسول حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفۃ الرسول حضرت علی کرم اللہ وجہ سرکار کے شہزادگان شہزادیوں کی ارواح پاک کو سرکار کے نواسوں کی ارواح پاک کو اس کا ثواب پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرما سرکار کے تمام صحابہ اکرام تابعین تبع تابعین رضوان اللہ اجمعین صدیقین شہداء صالحین کی ارواح پاک کو اس کا ثواب پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرما حضور کی امت کے تمام مولیاء کتب ابدال محدثین مفکرین علماء اکرام شاہد اکرام واصفہ
داتا علی میری خواجہ معین الدین چشتی میری باب الدین نقشبندی حضرت علی شاہ کوٹی پیر و مرشد اللہ حضرت فاضل بریلوی رضی اللہ تعالی عنہ میرے پیر و مرشد مصطفی رضا خان صاحب مولانا سردار احمد صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ مولانا مشرح محمد عبد القادر قادر رضوی جن کا آج عرس پاک ہے ان کی اروا پاک کو اور مولانا معین الملت و دین کی اروا پاک کو صاحبزادہ عطا المصطفیٰ قاری مسلم الدین سید شاہ ترابل القادری مولانا شاہ احمد نورانی مولانا ولی النبی صاحب سید افضل حسین شاہ صاحب افضل کوٹلی صاحب چاچا مختار صوفی اللہ رکھا ان کی اہلیہ محترمہ اور محترم ہمارے بھائی ندیم مرحوم کی اروا پاک کو اس کا ثواب پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرما. حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر قیامت تک جتنے بھی کل مومنین اور مومنات مسلمین اور مسلمات ایمان کی حالت سے اس دنیا سے رحالت فرمائیں گے ان کی اروا پاک کو بھی اس کا ثواب پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرما. جن کا کوئی ہاتھ اٹھانے والا نہیں ہے ان کی اروا پاک کو بھی اس کا ثواب پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرما. حاضرین میں جتنے بھی یہاں موجود ہیں ان کے عزیز و اقربا ننیال تدیال میں کے بیکے میں جتنے بھی لوگ انتقال ایمان کی حالت سے کر گئے ان کی اروا پاک کو بھی اس کا ثواب پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرما. یا اللہ آج کے دن کی برکت سے، یا اللہ اس افطاری کے لمحات کی برکت سے، یا اللہ یہ دعاؤں کی قبولیت کا وقت ہے، یا اللہ دعاؤں کی قبولیت کی گھڑی کا وقت ہے، یا اللہ اس گھڑی میں تو دعائیں قبول کرتا ہے، یا اللہ یہ اٹھے ہوئے ہاتھوں کی لاج رکھ لینا، یا اللہ اپنے حبیب کے صدقے سے حضور کی امت کے بیماروں کو شفا عطا کر دے، یا اللہ حضور کی امت کے پریشان حالوں کی پریشانیوں کو دور کر دے، یا اللہ حضور کی امت کے وہ مسلمان جو اس رہے ہیں فلسطین میں ظلم ہو رہا ہے، یا اللہ بیت المقدس میں ظلم ہو رہا ہے، یا اللہ اپنے حبیب کے صدقے سے ان کی مدد فرما، یا اللہ کشمیر چچنیاں بوسنیاں ہندوستان کے مسلمانوں کی حفاظت فرما، یا اللہ اپنے حبیب کے صدقے سے وہ لوگ جو کاروبار کر رہے ہیں ان کے کاروبار میں برکتیں عطا فرما، یا اللہ پاکستان کی معیشت کو مستحکم فرما، یا اللہ پاکستان میں مہنگائی کا خاتمہ کر دے، یا اللہ پاکستان میں نظام مصطفیٰ رائی فرما، یا اللہ وہ والدین جو اپنے جوان بچیوں اور بچوں کے رشتوں کے لیے پریشان ہیں، عمریں ڈھل رہی ہیں، تو تو سمیع و بصیر ہے، تو دلوں کے حال کو جانتا ہے، یا اللہ ان کے لیے آسانیاں پیدا فرما دے، ان کے لیے اچھے اور آسان رشتے عطا فرما دے، یا اللہ وہ والدین جو اپنے جوان بچوں اور بچیوں کے ہاتھوں پریشان ہیں، یا اللہ انہیں اولاد کی طرف سے ٹھنڈی ٹھنڈی ہوائیں نصیب فرما، یا اللہ وہ والدین جو اپنے جوان بچوں اور بچیوں کو دینی اور دنیاوی علم کے لیے کوشاں ہیں، یا اللہ ان کے لیے آسانیاں پیدا فرما دے، یا اللہ دارالعلوم جامعہ قادریہ رضویہ اور دیگر مدارس اہل سنت و جماعت کو عروج و ترقی عطا کر دے، یا اللہ جامعہ کے معاونین کی خیر فرما دے، یا اللہ جامعہ کے معاونین اگر حیات ہیں تو ان کے رزق میں برکتیں عطا فرما، اور اگر اس دنیا سے کوچ کر گئے ہیں تو یا اللہ ان کی بخشش و مغفرت فرما، ان کے درجات کو بلند فرما، انہیں مقام علیہ میں جگہ عطا فرما، یا اللہ ان کی قبروں کو کشادہ اور منور فرما، یا اللہ دارالعلوم جامعہ قادری رضویہ کے اساتذہ کی خیر فرما، یا اللہ ان کی مالی مشکلات کا حل عطا فرما، ان کے رزق میں برکتیں عطا فرما، یا اللہ جامعہ کے طلباء کی خیر فرما، یا اللہ ان کے ذہنوں کو کھول دے، یا اللہ اپنے حبیب کے صدقے سے جامعہ قادری رضویہ کا یہ مشن جو 1963 سے شہید اہل سنت اور رفیق اہل سنت اور صاحبزادہ عطا المصطفیٰ نوری رحمۃ اللہ تعالی نے جو یہ مشن شروع کیا تھا، یا اللہ ہم سب کو اس کو پائے تکمیل تک پہنچانے کی توفیق عطا فرما، یا اللہ شہید اہل سنت کی نسل سے اس کام کو قیامت تک لیتے رہنا، یا اللہ اپنے حبیب کے صدقے سے استقامت عطا فرمانا، یا اللہ عجزی اور انکسانی عطا فرمانا، یا اللہ اپنے حبیب کے صدقے سے ہم سب پر تو اپنا فضل کرم فرما دینا، یا اللہ ہم سب سے وہ کام لے لینا جس میں تو اور تیرا محبوب راضی ہو جائے، یا اللہ جامعہ قادریہ رضویہ کو
جن دگنی اور رات چگنی ترقی عطا فرما، اسے حاسدین کے حسد شریروں کے شر زمینی آسمانی آفات و بلیات اور نظر بد سے محفوظ فرما۔ یا اللہ جامعہ قادریہ رضویہ کا جلد بنات کا جو پروجیکٹ چل رہا ہے، یا اللہ اس میں ہمیں کامیابی سے امتناع کرنا، یا اللہ دیگر پروجیکٹوں پر جو ہم کام کرنا چاہتے ہیں یا اللہ اس میں ہمیں کامیابی سے امتناع کرنا۔ یا اللہ ہم جامعہ قادریہ رضویہ کے لیے ایک یونیورسٹی بنانا چاہتے ہیں، یا اللہ اس خواہش کو بھی پورا فرما دے۔ یا اللہ تیرے نبی کے در پر اس وقت ہاتھ اٹھائے ہوئے ہیں، یا اللہ یہ مدینے کی فضائیں ہیں، یا اللہ اس مدینے کا واسطہ، مدینے والے کا واسطہ، سید الشہداء کا واسطہ، ہماری دعاؤں کو اپنی بارگاہ نبی میں قبول و منظور فرما دے۔ یا اللہ جتنے ہاتھ اٹھے ہیں ان سب کے دلوں کو تو جانتا ہے، تو سب جو مسیح ہے، یا اللہ جس جس کی بھی جو دعا ہے، جو نیک دعا ہے، یا اللہ اسے تو قبول کر لے۔ یا اللہ جتنے زائرین آئے ہیں انہیں بعد رہنے کی توفیق عطا فرما، یا اللہ ان زائرین کا یہاں آنا قبول فرما۔ یا اللہ وہ لوگ جو آنا چاہتے ہیں مسائل ہیں، مسائل نہیں ہے، یا اللہ ان کے لیے تو غیب سے وسائل فرما دے۔ یا اللہ ہم سب کو بار بار بادب با مادب در رسول اور تیرے گھر کی حاضری بار بار نصیب فرما، یا بادب رہنے کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ ہماری عبادتوں کو اپنی بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرما دے۔ یا اللہ ہمیں دوزخ کے اور قبر کے عذاب سے بچا لے، یا اللہ ہمیں دوزخ کے قبر سے عذاب سے بچا لینا۔ یا اللہ ہم سب گناہگار ہیں، سیاہکار ہیں، بدکار ہیں، لیکن ایک ناز ہے کہ تیرے محبوب کی امتی ہے۔ یا اللہ اس نسبت کا واسطہ ہم سب کی خیر فرما دے، ہماری اولادوں کی خیر فرما دے، ہماری نسلوں کی خیر فرما دے۔ اللہم صل علی سیدنا و نبینا و مولانا محمد المبارک وسلم وسلم۔ یا اللہ جب ہمارا خاتمہ ہو تو ہماری زبانوں پر کلمہ دے و لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہو، اور ہماری روح پر واضح ہو اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد مانع الوجود والكرم وعليه وصحبه وبارك